الشيطان اللقين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا وطبيب قلوبنا مولانا مقتدانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الدين عند الله الإسلام. صلوات اللہ گرامی. ایک مرحومہ، ایک محب اہل بیت کے ثواب کے 40ویں کی مجلس ہے، لہذا اسی مناسبت سے کچھ دیر آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے میں نے قرآن مجید کی جس مشہور و معروف آئے کریمہ کو تلاوت کیا، اس میں خداوند عالم نے اپنے دین کا تعارف فرمایا اور اعلان ہوا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے. یہ دین جس کو اللہ نے اسلام کے نام سے یاد فرمایا، اس اسلام کو اگر آپ بصارت سے دیکھیے تو اسلام اسلام نظر آتا ہے، وہ اگر بصیرت سے دیکھیے تو اسلام پوری کائنات پر اللہ کا ایک احسان نظر آتا ہے. اسلام اسلام بھی ہے اور اسلام پوری کائنات پر، خصوصاً طبقہ انسانی کے اوپر، ایک اللہ کا عظیم احسان ہے. ہر طبقہ انسانی کے لیے اللہ نے اس دین کو، اس اسلام کو ایک احسان بنا کے نبی کے ذریعے نازل فرمایا. یوں ہر طبقے کے لیے، وہ کوئی طبقہ انسانی ہو، کوئی قبیلہ ہو، کوئی قوم ہو، ہر قوم و ہر قبیلے کے لیے اللہ نے اس اسلام کو احسان بنا کے اپنے نبی کے ذریعے اس دنیا میں بھیجا. لیکن جس وقت پیغمبر نے اعلان اسلام فرمایا، اس وقت جس طبقے انسانی پر اسلام نے بڑے نمایاں طور کے اوپر احسان کیا، وہ طبقہ طبقہ خواتین ہے، وہ طبقہ طبقہ نساء ہے، کیونکہ ایک مرحومہ کے اصال ثواب کی مجلس ہے، لہذا اسی نسبت سے گفتگو کرنا مقصود ہے کہ خواتین پر اسلام نے بہت ہی نمایاں طور کے اوپر احسان فرمایا. اس لیے کہ جس وقت نبی نے اعلان اسلام کیا، اس وقت سب سے زیادہ ظلم اور سب سے زیادہ تشدد کا شکار خواتین تھیں، اور خواتین میں بھی اگر کوئی خاتون کنیز ہوتی تھی تو وہ جانوروں سے بدتر مانی جاتی تھی، کوئی بیوہ ہو جائے تو وہ نحوست کی علامت مانی جاتی تھی، کسی کی طلاق ہو جائے تو وہ قابل نفرت مانی جاتی تھی. یعنی سب سے زیادہ تشدد اور سب سے زیادہ ظلم اور سب سے زیادہ ذلت کا شکار خواتین تھیں. دیکھیے، عرب تو عرب تھا، اس وقت سب سے زیادہ ترقی یافتہ ملک مصر کہلاتا تھا. وہ مصر جس کی تہذیب اور جس کا تمدن اور جس کی تعمیرات آج بھی قابل ذکر ہیں، آج بھی دنیا حیران ہے. مصر سیاحت کا مرکز ہے، اس زمانے میں بھی مصر ترقی کی منزلوں سے گامزن تھا اور مصر سب سے زیادہ ترقی یافتہ ملک کہلاتا تھا. لیکن اگر آپ تاریخ کا شوق رکھتے ہیں اور آپ اس پڑھے لکھے ملک کی، جس کو مصر کہتے ہیں، تاریخ پڑھیے تو اس مصر میں عورتوں کا یہ عالم تھا کہ اگر کوئی صاحب حیثیت عورت بھی اپنا عقد کرتی تھی تو اسے اپنا مہر خود ادا کرنا پڑتا تھا. یہ عالم تھا مصر کا. اب آپ اندازہ لگائیے، جب ایک پڑھے لکھے ملک میں عورتوں کی یہ حیثیت تھی تو عربوں کے جاہلوں میں عورت کی کیا حیثیت تھی؟ صلوات بھیجے محمد. سب سے زیادہ ظلم و سب سے زیادہ تشدد اور سب سے زیادہ ذلت و حقارت کا شکار خواتین تھیں.
اب اسلام نے اس طبقے خواتین پر، اس طبقے نساء کے اوپر بہت ہی نمایاں احسان کیا. وہ احسان یہ کیا کہ ابھی میں نے عرض کیا کہ خواتین میں اگر کوئی کنیز ہوتی تھی تو جانوروں سے بدتر مانی جاتی تھی، کوئی بیوہ ہو جاتی تھی تو منحوسیت کی علامت مانی جاتی تھی، کسی کی طلاق ہو جاتی تھی تو نفرت کا شکار بنا دی جاتی تھی. ان خواتین کے اوپر اسلام نے وہ احسان فرمایا کہ کنیزوں کو بھی عزت دی، بیوہ عورتوں کو بھی عزت دی، طلاق شدہ عورتوں کو بھی سماج سے جوڑا، اور اس طرح سے جوڑا کہ اسلام نے کنیزوں کا بھی نکاح کروایا تاکہ وہ بھی سماج سے جڑ جائیں، وہ بھی عزت کی حقدار بن جائیں. بیواؤں کا بھی عقد ثانی کروایا تاکہ وہ بھی سماج سے جڑیں اور ان کو بھی عزت ملے. طلاق شدہ عورتوں کی بھی شادیاں کروائیں تاکہ وہ بھی سماج سے جڑیں اور ان کو بھی عزت مل جائے. یعنی اس عقد کے ذریعے اسلام نے ان خواتین کے اوپر احسان کیا کہ ان کو بھی عزت ملے. کنیزوں کی بھی شادیاں ہوئیں کہ وہ بھی قابل عزت بن جائیں، بیوہ عورتوں کی بھی شادیاں کروائیں کہ ان کو بھی عزت مل جائے، طلاق شدہ عورتوں کو بھی عقد کروائے تاکہ ان کو بھی عزت ملے. اس طرح سے اسلام نے اول دور میں ہی خواتین کے اوپر احسان کیا. لیکن عزیزان گرامی، اگر آپ غور سے اس زمانے کی تاریخ کو پڑھیں تو ایک منظر آپ کو اور بہت نمایاں نظر آئے گا، اور وہ منظر یہ ہے کہ اسلام نے جن پر احسان کیا انہیں خواتین کہا گیا. اس جملے کو غور سے سنیے گا، اسلام نے جن پر احسان کیا انہیں خواتین کہا گیا، اور اسلام پر جس نے احسان کیا اسے خدیجہ کہا گیا. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. وہ خاتون ہے، لیکن اسلام پر جس نے احسان کیا اسے بی بی خدیجہ کہتے ہیں. دیکھیں جناب خدیجہ نے اسلام پر احسان کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ تاریخ کہتی ہے کہ جب تک بی بی خدیجہ زندہ رہیں پیغمبر نے کوئی عقد نہیں کیا. جب تک جناب خدیجہ حیات رہیں پیغمبر اسلام نے دوسری شادی نہیں کی. وجہ یہی تھی کہ خاتون ہونا اور ہے خدیجہ ہونا. صلوات بھیجے محمد و آل. جناب خدیجہ کی حیات میں پیغمبر نے کوئی نکاح نہیں فرمایا ہے، جناب خدیجہ کی زندگی میں پیغمبر نے کوئی عقد نہیں فرمایا ہے. اب اگر جناب خدیجہ کی عظمت کو ہم سمجھنا چاہتے ہیں تو عظمت خدیجہ کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ جملہ ہی کافی ہوگا کہ جیسے اللہ کی وحدت میں کوئی شریک نظر نہیں آتا، ویسے ہی بی بی خدیجہ کی زندگی میں زوجیت میں کوئی شریک نہیں. بھائی جیسے اللہ وحدت کے معاملے میں لا شریک ہے، ویسے ہی بی بی خدیجہ زوجیت کے معاملے میں لا شریک ہے. ہاں بی بی خدیجہ کے دنیا سے جانے کے بعد پیغمبر نے شادیاں کی، پیغمبر کے نکاح ہوئے، پیغمبر کے عقد ہوئے. اب علماء میں اس معاملے میں اختلاف ہے. کسی نے لکھا ہے نبی نے 9 شادیاں کی، 9 بیویاں تھیں. کسی نے لکھا نبی کی 15 بیویاں تھیں. کسی نے لکھا نبی کی 17 بیویاں تھیں. تعداد میں اختلاف ہے، لیکن یہ جتنی بیویاں نبی کے عقد میں آئیں، جتنوں سے بھی نبی نے شادیاں کی، سب سے جناب خدیجہ کی وفات کے بعد شادی کی ہے. جناب خدیجہ کی زندگی میں کوئی زوجہ کوئی بیوی نظر نہیں آتی ہے. جناب خدیجہ کے بعد نبی نے 9 شادیاں کی یا 15 کی یا 17 کی، سب بیوی خدیجہ کی وفات کے بعد کی. اچھا اس بات کو دشمنان اسلام ایک حربہ بناتے ہیں صاحبان اسلام کو ذلیل کرنے کے لیے، اور وہ پڑھے لکھے طبقے میں یہ الزام لگاتے ہیں کہ معاذ اللہ پیغمبر اسلام نے اتنی شادیاں کیوں کی، پیغمبر کے اتنی بیویاں کیوں تھیں، پیغمبر کی اتنی ازواج کیوں تھی. یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ معاذ اللہ پیغمبر اسلام کو شادیوں کا بڑا شوق تھا، انہوں نے 9 شادیاں کی، انہوں نے 15 شادیاں کی، انہوں نے 17 شادیاں کی. تو پیغمبر نے اتنے عقد کیوں کیے؟ توجہ سنیے گا. تو دیکھیں یہ مسئلہ یوں حل نہیں ہوگا کہ پیغمبر نے کتنی شادیاں کی، مسئلہ یوں حل ہوگا کہ پیغمبر نے کس سے شادیاں کی. بھائی پیغمبر نے کتنی شادیاں کی مسئلہ یوں واضح نہیں ہوگا. بھائی ایک بہت بڑے اعتراض کا میں جواب دے رہا ہوں آپ کے سامنے. مسئلہ یوں حل ہوگا کہ پیغمبر نے کس سے شادیاں کی ہیں، بی بی خدیجہ کی وفات کے بعد پیغمبر نے کس سے عقد کیے ہیں، تاریخ کیا کہتی ہے. تو تاریخ یہ لکھتی ہے کہ بی بی خدیجہ کی وفات کے بعد
پیغمبر نے جن عورتوں سے شادیاں کی وہ سب امیر و کبیر نہیں تھیں، بلکہ ان میں وہ کنیزیں بھی تھیں جن کو جانور سے بدتر بنایا گیا تھا، ان میں وہ بیوائیں بھی تھیں جنہیں نحوست کی علامت بنایا گیا تھا، ان میں وہ طلاق شدہ عورتیں بھی تھیں جنہیں نفرت کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ بھائی پیغمبر نے بی بی خدیجہ کی وفات کے بعد کنیزوں سے بھی شادیاں کی ہیں، بیوہ عورتوں سے بھی شادیاں کی ہیں، طلاق شدہ عورتوں سے بھی شادیاں کی ہیں، اور اس لیے شادیاں کی کہ ان کو بھی عزت مل جائے۔ نبی نے کنیزوں سے شادیاں کی کہ ان کو بھی عزت ملے، بیواؤں سے شادیاں کی ان کو بھی عزت ملے، طلاق شدہ عورتوں سے شادیاں کی کہ ان کو بھی عزت ملے۔ اب سمجھیے پیغمبر کے عقد کا راز کیا ہے۔ بھائی پیغمبر نے جو اتنی شادیاں کی ہیں تو اپنی تسکین کے لیے شادیاں نہیں کی ہیں، عزت خواتین کے لیے شادیاں۔ آواز بھیجے ہم اور بھیجے محمد والا۔ یہ بہت بڑا مسئلہ اور بہت بڑا اعتراض ہے جس کا میں نے آپ کے سامنے جواب دیا۔ اذا پیغمبر نے اتنی شادیاں کیوں کی؟ ارے پیغمبر نے اس لیے کی کہ کنیزوں سے عقد کیا ان کو بھی عزت ملے، بیوہ عورتوں سے شادیاں کی کہ ان کو بھی عزت ملے، طلاق شدہ عورتوں سے شادیاں کی تاکہ ان کو بھی عزت ملے، ان کو بھی سماج کے دھارے سے جوڑا ہے، ان کا بھی جو رشتہ معاشرے سے کاٹ کے رکھ دیا گیا تھا انہیں جوڑا اور بھی عزت ملی۔ اب جس سے نبی شادی کرتے گئے اس کو عزت ملی، اتنی عزت ملی کہ آج تک اس عزت کا چرچا ہوتا ہے کہ ازواج رسول کو قرآن میں ام المومنین کہا گیا ہے، مومنین کی ماں کہا گیا ہے۔ تو بے شک ازواج کو قرآن نے مومنین کی ماں کہا ہے، لیکن یہ بات بھی سن لیجئے اور غور سے سنیے گا۔ دیکھیں ماں کا لفظ محترم ہے اور بہت محترم ہے، لیکن قانون یہ کہتا ہے کہ لفظ کے محترم ہونے سے ضروری نہیں ہے کہ شخص بھی محترم ہو جائے۔ بھائی ضروری نہیں ہے کہ لفظ کے محترم ہونے سے شخص بھی محترم ہو جائے۔ بھائی ماں کا لفظ محترم ہے اور بہت محترم ہے، جیسے مسجد کا لفظ محترم ہے اور بہت محترم ہے۔ بھائی لفظ مسجد آتا ہے ذہن میں احترام کا تصور آتا ہے، لفظ مسجد آتا ہے ذہن میں عبادت کا خیال آتا ہے، لفظ مسجد آتا ہے ذہن میں نماز کا تصور آتا ہے۔ تو مسجد کا لفظ بھی محترم ہے جیسے ماں کا لفظ محترم ہے، لیکن میں نے کہا کہ لفظ کے محترم ہونے سے ضروری نہیں کہ شخص بھی محترم ہو جائے، لفظ کے محترم ہونے سے ضروری نہیں ہے کہ شے بھی محترم ہو جائے۔ مسجد کا بھی لفظ محترم ہے، مگر قرآن کی قسم مدینے میں دو مسجدیں بنی، ایک کو کہا گیا مسجد نبوی اور ایک کو کہا گیا مسجد ضرار۔ جو نبی نے اپنے ہاتھوں سے بنائی اس کو مسجد نبوی کہا گیا، اور جو منافقوں نے بنائی اس کو مسجد ضرار کہا گیا۔ بھائی اس کو بھی کھنڈر نہیں کہا گیا ہے، اس کو بھی مسجد ہی کہا گیا ہے۔ صلوات بھیجے محمد۔ بھائی یقین نہ آئے تو مسجد میں قرآن رکھا ہے، کھول کے دیکھیے، سورہ توبہ میں ذکر ہے اس مسجد کا کہ میرے نبی اس مسجد میں نہ جائیے گا، اس میں نماز نہ پڑھائیے گا، بلکہ حکم ہوا اسے توڑ دیا جائے، اسے گرا دیا جائے۔ بھائی لفظ مسجد اس کے ساتھ بھی آیا، مگر مسجد کا لفظ آنے سے عمارت محترم نہیں ہوئی، محترم لفظ کے آنے سے عمارت محترم نہیں ہوئی۔ ہم تو بھائی وہیں سے سمجھے ہیں کہ جب مسجد کا لفظ آنے سے عمارت محترم نہیں ہوتی تو ماں کا لفظ آنے سے ہر عورت محترم نہیں ہوتی۔ آواز بھیجے ہم کہا گیا۔ مجھے بتائیے وہ جو ام المومنین کہلائیں وہ کیوں کہلائیں؟ وہ جو ازواج رسول کو ام المومنین کا لقب ملا یہ کیوں ملا ہے؟ تاریخ کیا کہتی ہے؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ تفسیر کیا کہتی ہے؟ تو وہ جو ازواج رسول ام المومنین کہلائیں وہ اپنے تقوی کی وجہ سے نہیں، اپنی عبادت کی وجہ سے نہیں، اپنی ریاضت کی وجہ سے نہیں، اپنی شرافت کی وجہ سے نہیں،
صرف نبی سے رشتے کی وجہ سے. ہمارے یہاں چونکہ نبی سے رشتہ ہو گیا لہٰذا انہیں ام المومنین کا لقب ملا. تو لقب ام المومنین میں ان کا اپنا یوگدان نہیں ہے, یہ لقب ملنے میں ان کی اپنی ریاضت نہیں ہے, اپنی محنت نہیں ہے, اپنی کوشش و کاوش نہیں ہے. یہ جو لفظ ام المومنین ملا ہے یہ صرف نبی سے رشتے کے صدقے میں ملا ہے کہ چونکہ نبی سے رشتہ ہو گیا لہذا انہیں لقب ملا ام المومنین. اب ذرا قرآن کھول کے دیکھیے, جس قرآن میں زوجہ رسول کو ام المومنین کہا گیا ہے اسی قرآن میں نبی کے لیے کہا گیا کہ وہ وَجْدَكَ عَيْلًا فَاغْنَا, کہ نبی آپ غریب تھے ہم نے غنی بنایا, آپ مفلس تھے ہم نے مالدار بنایا. اسی قرآن میں نبی کو غنی کہا گیا, جس قرآن میں ازواج کو ام المومنین کہا گیا اسی قرآن میں نبی کو غنی کہا گیا. اب پوچھئے یہ نبی غنی کیوں کہلائے؟ بھائی ام المومنین ام المومنین اس لیے کہلائیں کہ نبی سے رشتہ ہو گیا, وہ نبی کی وجہ سے ام المومنین کہلائیں. نبی غنی کیوں کہلائے؟ تو عالم اہل سنت فخر الدین رازی نے لکھا کہ اللہ نے جو اپنے نبی کو غنی بنایا تو اصحاب کے چندے سے نہیں بنایا, عطیجہ کے خزانے سے بنایا. نبی جو غنی بنے وہ بی بی خدیجہ کی وجہ سے, ازواج کو لقب ملا نبی کی وجہ سے, نبی کو لقب ملا خدیجہ کی وجہ سے. اس کا مطلب زوجہ ہونا اور ہے خدیجہ ہونا. نبی آپ غریب تھے ہم نے غنی بنایا, آپ مفلس تھے ہم نے مالدار. بہت بڑے عالم ہیں علماء اہل سنت میں فخر الدین رازی, ان کی تفسیر تفسیر کبیر بڑی اتھینٹک معتبر مانی جاتی ہے. اس میں انہوں نے کہا کہ بی بی خدیجہ کی وجہ سے ان کی دولت کی وجہ سے نبی غنی بنے نبی مالدار بنے. اچھا دولت خدیجہ کی تھی, قرآن نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے خدیجہ کے ذریعے غنی بنایا, کہا ہم نے غنی بنایا, ہم نے غنی بنایا. اس کا مطلب یہ جو ہم کا لفظ ہے اس میں یہ بھی شامل ہے. آواز ہے دے ہم مزور. بھائی جب میں نے آتا ہے تو ذات واحد ہوتی ہے, اور جب ہم نے آتا ہے تو جمع کا صیغہ ہوتا ہے. تو ان کی وجہ سے غنی بنایا. جتنی بھی دولت تھی بی بی خدیجہ کے پاس, جتنا بھی خزانہ تھا, وہ سب کا سب پیغمبر کے حوالے کیا. اب دیکھیے ایک مجلس میں پڑھ کے آیا ہوں اور یہ گرمی کے روزے اللہ اہل بیت کے صدقے میں قبول کرے. کچھ حافظہ میرا کمزور ہو رہا ہے, آپ ذرا میری مدد کیجئے, مجھے بتائیے کہ وہ خدیجہ بی بی خدیجہ نے جو اپنا خزانہ پیغمبر کے حوالے کیا, وہ دولت جو پیغمبر کے حوالے کی, اس دولت سے نبی نے کتنے فلیٹ خریدے؟ صلوات بھیجے محمد. یاد ہو تو بتائیے کتنی پراپرٹی خریدی, کتنے فلیٹ خریدے, کتنی زمین و جائیداد خریدی. اس دولت کا پیغمبر نے کیا کیا ہے؟ وہ دولت جو پیغمبر کو ملی اس سے پیغمبر نے کیا کیا ہے؟ کتنی جائیدادیں خریدی ہیں, کتنے فلیٹ خریدے ہیں, کتنے مکانات بنائے, تاریخ کیا کہتی ہے؟ تو تاریخ یہ کہتی ہے کہ پیغمبر نے بی بی خدیجہ کی اسی دولت سے غریبوں کی مدد کی ہے, اسی دولت سے یتیموں کی امداد کی ہے, اسی دولت سے بےزروں کو زر دیا ہے, اسی دولت سے بےگروں کو گھر دیا ہے, اسی دولت سے بھوکوں کو غذا دی ہے, اسی دولت سے بے ردا کو ردا دی ہے. تو جب آ رہے ہیں پیغمبر نے خدیجہ کی اسی دولت سے بیت المال کو قائم کیا ہے. بھائی یہ لفظ بیت المال سنتے ہیں آپ, بیت المال کا امام باڑہ تک موجود ہے, یہ بیت المال کیا ہے؟ تو یہ بیت المال اصل میں ایک اسلامک ادارہ ہے جس کے ذریعے غریبوں کی مدد کی جاتی تھی. بھائی اصحاب صفہ, اصحاب صفہ ان لوگوں کو کہتے ہیں کہ جو اسلام کو قبول کرتے تھے, اپنے وطن سے مدینے آتے تھے اور نادار ہوتے تھے, غریب ہوتے تھے, مفلس ہوتے تھے, ایک چبوترے میں پڑے رہتے تھے مسجد میں, ان کا کھانا پینا کہاں سے چلتا تھا؟ اسی بی بی خدیجہ کی دولت سے. اسی دولت سے یہ بیت المال نام کا ادارہ بنا. بیت المال کہتے ہیں مال والا گھر,
بیت المال بیت گھر کو کہتے ہیں, اور بیت سے ایک بیت آپ کے ذہن میں اور آیا ہوگا جس کو کہتے ہیں بیت اللہ. شہر ایک تھا, گھر دو تھے, ایک بیت اللہ ایک بیت المال. ہم نے پوچھا بیت اللہ کیسے بنا, کہ خلیل کی محنت کی وجہ سے. ہم نے کہا بیت المال کیسے بنا, کہ ختیجہ کی دولت کی وجہ سے. بھائی بیت اللہ بنا ہے خلیل کی محنت کی وجہ سے, بیت المال بنا ہے ختیجہ کی دولت کی وجہ سے. ایک گھر کی بنیاد خلیل نے ڈالی ہے, ایک گھر کی بنیاد ختیجہ نے ڈالی ہے, لیکن عزیزان گرامی بیت اللہ سے بیت المال تک ایک فرق نظر آتا ہے. جو خلیل کی محنت سے بنا وہ عربوں کے امیروں کے حج کے کام آیا, اور جو ختیجہ کی دولت سے بنا وہ غریبوں کی مدد کے کام آیا. صلوات بھیجے محمد و آل محمد, صلوات پڑھے محمد و آل محمد. زوجہ وہ ہے جو نبی کے رشتے کی وجہ سے قابل ذکر ہے, اور ختیجہ وہ ہیں جو اپنی قربانیوں کی وجہ سے قابل ذکر ہے. زوجہ وہ ہے جس پر اسلام نے احسان کیا ہے, ختیجہ وہ ہیں جنہوں نے اسلام پر احسان کیا ہے. بھائی یہی وجہ ہے جب تک بی بی ختیجہ رہیں پیغمبر نے کوئی عقد نہیں کیا, کوئی شادی نہیں کی. اچھا جب شادی ہی نہیں تھی ختیجہ کے علاوہ تو پھر طلاق کا ذکر بھی نہیں تھا. لیکن اب اس کو کیا کیجیے, یہ تو تاریخ ہے کہ اب بی بی ختیجہ کے بعد جب نبی نے اور شادیاں کی تو صرف ازواج نہیں آئیں, قرآن میں سورہ طلاق بھی اتر آیا. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. سورہ تحریم بھی موجود ہے, سورہ طلاق بھی موجود ہے, اجازت طلاق بھی موجود ہے. نبی کہہ رہے ہیں, اللہ کہہ رہا ہے, اے میرے نبی اگر آپ طلاق دے دیجئے گا تو ہم ان سے بہتر بیویاں دے دیں گے آپ کو. یہ قرآن ہے, میرا بیان نہیں ہے. اجازت طلاق بھی ہے. اب نوجوان بچے اکثر پوچھتے ہیں کہ صاحب جب نبی کو اجازت طلاق بھی تھی اور وہ ایسی تھی تو پھر نبی نے طلاق دے کیوں نہ دی, نبی نے طلاق کیوں نہ دی. تو سنیے نبی نے طلاق کیوں نہیں دی. نبی کا کوئی فعل میرا یا آپ کا فعل نہیں ہے کہ میں کروں تو مجھ تک محدود, آپ کوئی کام کیجئے وہ آپ تک محدود. نبی کے افعال پر قرآن کی مہریں لگی ہوئی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اے میرے نبی آپ کی سیرت نمونہ عمل ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم. نبی کی اتباع واجب ہے, نبی کا فعل بنتا ہے سنت. نبی جو کریں وہ کہلاتا ہے سنت, اور سنت کے دامن میں ہوتا ہے ثواب. توجہ سنیے گا بھائی, سوال ہوتا ہے نا کہ صاحب نبی نے طلاق کیوں نہ دی, تو نبی جو کریں وہ کہلاتا ہے سنت, اور سنت نبی میں ہوتا ہے ثواب. توجہ فرمانے, نبی نے خوشبو لگائی, خوشبو لگانا سنت. نبی نے خضاب لگایا, خضاب لگانا سنت. جو نبی کریں وہ سنت بنتا ہے, اور سنت کے دامن میں ثواب ہوتا ہے. ارے بھائی نکاح میں جاتے ہیں آپ, جب نکاح ہوتا ہے تو خطبہ پڑھا جاتا ہے, حدیث نبی پڑھی جاتی ہے, ان نکاح ہو من سنتی, کہ نکاح میری سنت ہے. تو نبی نے نکاح کیے تو نکاح کرنا سنت بن گیا. تو اب اگر نبی طلاق دے دیتے تو طلاق دینا بھی سنت بن جاتا, اور بھی عذاباً طلاق نہ ہوتی, گھر گھر میں ثواباً طلاق. لڑائی جھگڑے کی وجہ طلاق نہ ہوتی, ثواباً طلاق ہوتی. پھر طلاق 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 نہ ہوتی, طلاق ہی طلاق ہوتی. صلوات بھیجو محمد, ایک صلوات اور پڑھے محمد.
احسان ہے. میں نے عرض کیا نا اسلام اسلام نہیں, اسلام احسان ہے کہ نبی نے دو کو برداشت کر کے کروڑوں کو بچا لیا. صلوات بھیجو محمد. یہ بھی نبی کا ایک احسان ہے. تو بہرحال پیغمبر اسلام نے بی بی خدیجہ کی زندگی میں کوئی عقد نہیں کیا. بی بی خدیجہ کے بعد کیا شادیاں کی, اور میں نے ابھی عرض کیا کہ اپنی تسکین کے لیے شادیاں نہیں کی ہیں, عزت خواتین کے لیے شادیاں کی ہیں. کہ وہ کنیزیں جو جانوروں سے بدتر مانی جاتی ہیں, وہ بیوائیں جو منحوس مانی جاتی ہیں, وہ طلاق شدہ عورتیں جو قابل نفرت مانی جاتی ہیں, ان کو بھی عزت ملے. اور میں نے عرض کیا عزت ملی. کیا عزت ملی؟ اس عزت کا ڈھنڈورا پیٹا جاتا ہے کہ صاحب انہیں مومنین کی ماں کہا گیا ہے, ام المومنین. تو بے شک قرآن نے کہا ہے, لیکن اب یہ بات بہت غور سے سنیے گا, ان کا لقب ام المومنین. ام المومنین کا مطلب مومنین کی ماں. قرآن میں ام المومنین ہے, ام المومنین والمومنات نہیں ہے. مومنین کا مطلب ہوتا ہے مومن مرد, اور مومنات کا مطلب ہوتا ہے مومن عورتیں. وہ مومن مردوں کی ماں ہیں, مومن عورتوں کی ماں نہیں ہیں. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. اس بات کو بہت غور سنیے گا, وہ مومن مردوں کی ماں ہیں, مومن عورتوں کی ماں نہیں ہیں. تاریخ گواہ ہے کہ ایک عورت ایک زوج رسول کے پاس پہنچی, اور اس نے پہنچنے کے بعد کہا سلام کیا, ام المومنین کہہ کے سلام کیا, تو زوج رسول نے ڈانٹا کہ خبردار, میں تمہارے مردوں کی ماں ہوں, تمہاری ماں نہیں ہوں. تو وہ جو ماں ہیں وہ مومنین کی ماں ہیں, مومنات کی نہیں ہیں. مردوں کی ماں ہیں, عورتوں کی ماں نہیں. اچھا امت رسول میں مومنین بھی ہیں, امت رسول میں مومنات بھی ہیں, امت رسول میں مرد بھی ہیں. میری تو متوجہ رہیے گا, صلوات بھیجے محمد و آل. یہ بات بہت غور سے سنیے گا, بہت غور سنیے گا بھائی. امت رسول میں مومن مرد بھی ہیں, امت رسول میں مومن عورتیں بھی ہیں. وہ مردوں کی ماں کہلاتی ہیں, عورتوں کی ماں نہیں کہلاتی. امت میں مرد بھی ہیں, عورتیں بھی, مومنین بھی ہیں, مومنات بھی. امت رسول میں مرد و عورت دونوں ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ امت میں 50% کی ماں ہیں, 100% کی نہیں. وہ امت رسول میں 50% کی ماں ہیں, 100% کی ماں نہیں آئے. مگر وہ جو غدیر میں مولا بنایا گیا, من کنت مولا ہو فہذا علی مولا, جس کا میں مولا اس کے یہ علی مولا. بھائی اعلان ولایت کے بعد کہنے والے نے کہا یہ علی مبارک ہو, آپ مومنین کے بھی مولا, وہ آپ مومنات کے بھی مولا. اس کا مطلب وہ بنا 100% کا مولا, وہ 100% کا مولا ہے. ابھی نقلوں پر حیرت ہے کہ 50% کی ماں سمجھ میں آتی ہے, 100% کا مولا. من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا, جس کا میں مولا اس کے یہ علی مولا. یہ سمجھ میں نہیں آتی, یہاں مولا کا یہ مطلب ہے اور مولا کا وہ مطلب ہے. تو ہم بھی تو یہی کہتے ہیں کہ وہاں ماں کا یہ مطلب ہے, یہاں ماں کا یہ مطلب ہے. صلوات بھیجے محمد. حالانکہ ہمارے ماموں طاہر ولی صاحب اس مقام پہ ایک عجب بات فرماتے تھے. وہ کہتے ہیں صاحب مولا کا یہ مطلب, مولا کا وہ مطلب, اور مولا کے 52 مطلب ہیں. وہ فرماتے تھے مولا کے 52 مطلب ہوں گے, ہمیں مولا کے معنی نہ بتائیے, ہمیں بتائیے بخشن کے کئے مطلب. بھائی یہ جو اعلان غدیر کے بعد لوگ آئے وہ کہا بخشن بخشن لگائے اپنا ابی طالب, مبارک ہو ابو طالب کے بیٹے, تو بخشن کے کئے مطلب ہیں. تو بخشن کا تو ایک ہی مطلب ہے, مبارک ہو. مبارکباد کب دی جاتی ہے؟ تنزلی پہ مبارکباد نہیں ہوتی ہے, ترقی پہ مبارکباد. ہم تو یہ نہیں مانتے کہ غدیر میں ہمارا مولا بنایا گیا ہے. ارے غدیر میں بتایا گیا ہے, بنایا نہیں گیا ہے. کہ جب سے نبی نبی ہے تب سے علی ولی ہے.
ذرا آواز بھیجے ہم مذہب اسلام احسان ہے مگر اسلام نے جس پر احسان کیا اسے خاتون کہتے ہیں، وہ اسلام پر جس نے احسان کیا اسے بی بی خدیجہ کہتے ہیں۔ خدا قدم کیسا احسان ہے کہ جو بیت المال ابھی میں نے عرض کیا یہ ادارہ قائم ہوا یہ بی بی خدیجہ کی وجہ سے، جو اللہ نے نبی کو غنی بنایا بی بی خدیجہ کی وجہ سے، اس لیے بھی غنی بنایا تھا کہ جب پیغمبر نے اعلان نبوت کیا تو کچھ لوگ نبوت کا معیار دولت کو سمجھتے تھے، ہم کہا واہ بھائی واہ یہ نبی ہیں، اللہ کو نبی بنانا تھا تو کسی امیر آدمی کو بناتا، کسی پیسے والے کو بناتا، ایک یتیم کو کیوں بنا دیا، ان کے پاس تو مال و دولت نہیں ہے۔ تو اللہ نے کہا لو ہم ان کو مالدار بھی بنائیں گے، ہم انہیں غنی بنائیں گے۔ آیت نازل ہوئی وبج دکا الفاقنا، یہ نبی آپ غریب تھے ہم نے آپ کو غنی بنایا۔ ایک اعتراض نبی پہ یہ ہوتا تھا کہ ان کے پاس مال و دولت نہیں ہے، تو جنہوں نے یہ اعتراض کیا قرآن نے ان کو بھی جواب دیا واوجدک آئلا فاغنا کے ذریعے۔ پھر کچھ لوگوں نے اعتراض کیا ان کے کوئی آل اولاد نہیں ہے، اللہ نے ان کو بھی جواب دیا انا آتینا کل کوثر کے ذریعے۔ وہ جو مارے ہیں آپ بھائی، ایک آیت کے ذریعے ان کو جواب دیا جو کہتے تھے ان کے پاس مال و منان نہیں، ایک آیت کے ذریعے ان کو جواب دیا، بس آخری جملہ ہے، جو کہتے تھے ان کی آل اولاد نہیں، اللہ نے اپنے نبی کو مال بھی عطا فرمایا، اللہ نے اپنے نبی کو، بھائی آخری آدمی تک یہ جملہ توجہ سنیے گا، اپنے نبی کو مال بھی عطا فرمایا، دیکھیے گا مولا حسن زہی صاحب اپنے نبی کو آل بھی عطا فرمائی، مگر اس کو کیا کیجئے کہ جس کشتی میں مال دیا وہ بھی خدیجہ، جس گودی میں آل دی وہ بھی سال ثواب کی مجلس تھی، میں نے بہتر جانا کہ بی بی خدیجہ کے حوالے سے ذکر کیا جائے، اس لیے کہ ایسی خاتون ایسی بی بی ایسی ہستی کائنات کی آنکھوں نے نہیں دیکھی ہے کہ جو صرف ایک زوجہ نہیں تھی بلکہ نبی کا سہارا تھی، ایسی سہارا تھی کہ جب تک بی بی خدیجہ دنیا میں تھی اور جناب ابو طالب دنیا میں تھے، پیغمبر مکے میں رہے، لیکن جب یہ دو ہستیاں اٹھ گئیں تو اسی سال کا نام نبی نے عام الحزن رکھا، پورے سال غم منایا ہے، عربی زبان میں سال کو عام کہتے ہیں، عام، اور جیسے ابرہہ جب ہاتھیوں کو لے کے خانہ کعبہ کو اٹھانے کے لیے آیا تھا تو اس سال کا نام رکھا گیا تھا عام الفیل، عام الفیل کا مطلب ہے ہاتھیوں والا سال۔ اس زمانے میں ہوتا تھا کہ جس سال کوئی خاص واقعہ ہو جائے تو اس واقعے سے اس سال کو منسوخ کر دیتے تھے، جیسے قرآن میں سورے ہیں، ہر سورے میں کسی خاص واقعے کی طرف اس قرآن کے نام کی نسبت ہے، سورہ بقرہ اور سورہ الحمد اور سورہ نور اور سورہ مائدہ، ویسے ہی جو عربی طریقہ تھا وہ یہی تھا کہ جس سال کوئی خاص واقعہ ہو جائے تو اس سال سے، اس واقعے سے اس سال کو نسبت ہوتی تھی۔ تو یہ سال جس سال بی بی خدیجہ اور جناب ابو طالب دنیا سے گئے اس سال کا نام رکھا گیا عام الحزن، عام الحزن کا مطلب ہوتا ہے حزن و غم والا سال، پیغمبر نے پورے سال غم منایا، جناب خدیجہ کا بھی اور جناب ابو طالب کا بھی، اور اس کے بعد پیغمبر مکے میں رہ نہ پائے، آپ کو ہجرت کرنا پڑی، لیکن کیا کہنا جناب ابو طالب جیسے محسن کا اور کیا کہنا بی بی خدیجہ جیسی محسنہ کا، کہ مولا علی کو جناب ابو طالب نے اپنی جگہ چھوڑا اور جناب سیدہ کو بی بی خدیجہ نے اپنی جگہ چھوڑا، کہ آپ پریشان نہ ہوں ہم نہ ہوں یہ علی رہیں گے، خدیجہ نے طے کیا ہوگا ہم نہ رہیں یہ فاطمہ رہیں گے، ہم ان کے ذریعے آپ کو ایسا سہارا دے رہے ہیں، ایسی بیٹی عطا کر رہے ہیں کہ جو رشتے میں بیٹی ہے اور رتبے میں ماں ہے، بس اللہ مرحومہ کے درجات کو بلند کرے
ان کے تمام متعلقین کو توفیق صبر عطا فرمائے. یہ ماہ رمضان ہے, یہ ماہ رمضان مغفرت کا مہینہ ہے, اور مغفرت کی شرط عشق آل محمد علیہ السلام. اس مجلس کے ذریعے, اس سال ثواب کے ذریعے ان کے مرتبوں میں بھی اور اضافہ ہوگا, جوار معصوم عالم میں ان کو جگہ ملے گی, اور یہ ذکر ٹوٹے ہوئے دلوں کا سہارا بھی بنتا ہے. دیکھیے, یقیناً کسی خاتون کا کسی گھر سے چلا جانا, کسی بیوی کا انتقال ہو جانا, کسی مرد مومن کا مر جانا, یہ صاحبان غم کے لیے ایک بڑا امتحان کا مرحلہ ہوتا ہے. لیکن جتنا شکر ادا کیجیے اللہ کا کم ہے. ہم لوگ بہت شکر ادا کرنے کی کوشش کرتے ہوں گے, اولاد ملتی ہے شکر ادا کیا, دولت ملتی ہے شکر ادا کیا, مال و منان ملتا ہے شکر ادا کیا. سب سے زیادہ شکر اس بات کا ادا کیجیے کہ غم حسین مل گیا ہے. خود چھٹے امام نے فرمایا ہے کہ جب اللہ کسی کے ساتھ نیکی کرنا چاہتا ہے تو اس کے دل میں غم حسین ڈال دیتا ہے. حدیث موجود ہے. یہ غم کتنا بڑا سہارا ہے. دیکھیے, آپ ان قوموں کو دیکھیے جہاں غم امام حسین نہیں ہے, تو وہاں موت کے بعد ایک وحشت ہوتی ہے, ایک دہشت ہوتی ہے. جہاں جس گھر میں موت ہو جائے وہاں ایک وحشت و دہشت ہوتی ہے. آپ جائیں ان لوگوں کے قبرستانوں کو دیکھیں جن کا غم حسین سے تعلق نہیں ہے, وہاں دن میں بھی گزرنا مشکل ہوتا ہے, مگر یہاں رات کے تاریکی میں بھی تال کٹورے چلے جائیے تو وحشت کا نام و نشان نظر نہیں آتا. ایک سکون ہے قلب عطا ہوتا ہے. یہ امام حسین کے غم کا صدقہ ہے کہ یہ بہت بڑا سہارا بنتا ہے غم, کہ جانے والا واپس نہیں آتا. لیکن یہ ماہ رمضان کی آخری راتیں اور اتنا بڑا مجمع صاحبان غم کو تسلی دینے کے لیے بولتے ہیں کہ آپ اپنے غم میں اکیلے نہیں ہیں, ہم بھی آپ کے غم میں شریک ہیں. اللہ نہ کرے کہیں موت ہو جائے اور کوئی تنہا ہو جائے, اللہ نہ کرے کہیں لاشیں پڑی ہوں کوئی اکیلا ہو جائے. تنہائی بہت بری چیز ہوتی ہے. تنہائی بیٹھ جاتے ہیں جہاں چھاؤں گھنی ہوتی ہے, ہائے کیا چیز غریب الوطنی ہوتی ہے. تنہائی کا درد کوئی جناب مسلم ابن عقیل سے پوچھے کہ جب توا نے کہا تھا کہ مسافر کوفے کے حالات صحیح نہیں ہیں, اپنے گھر چلے جاؤ, کیا بے کسی کا جواب دیا تھا کہ جس کا کوئی گھر نہ ہو وہ کہاں جائے. اور پھر عزیزان گرامی, تنہائی کا بھی ایک مرحلہ یہ ہے کہ میں مجلس پڑھ رہا ہوں اور لوگ اٹھ کے جانے لگے. بہت سے لوگ جو مجلس سے اٹھ کے جاتے ہیں تو کسی ضرورت ہی کی وجہ سے جاتے ہیں, کوئی جان بوجھ کے مجلس چھوڑ کے نہیں جاتا ہے. کسی کے پیر میں تکلیف ہو گئی چلا گیا, یا کسی کو پیاس کا احساس ہوا, یا کوئی وجہ ہوتی ہے لوگ جاتے ہیں. تو بہرحال لیکن برا لگتا ہے اگر مجلس میں کوئی جانے لگے اٹھ کے, تو برا لگتا ہے. حالانکہ میں عرض کر رہا ہوں مجبوری میں جاتے ہیں, کوئی جان بوجھ کے نہیں جاتا ہے, کسی وجہ سے جاتا ہے, لیکن پھر بھی برا لگتا ہے. تو ایک تو یہ کہ میں مجلس پڑھ رہا ہوں اور لوگ اٹھ اٹھ کے جانے لگے تو بہت برا لگے گا, لیکن ایک یہ کہ میں سو جاؤں, آنکھ لگ جائے. ماہ رمضان تو ہی ہے, دن بھر کا روزہ, اس کے بعد مجلس کی تکان, تو میری آنکھ لگ جائے اور پانچ منٹ میں آنکھ بند کر کے سوتا رہوں, اس کے بعد میں آنکھ کھولوں تو دیکھوں کہ پورے فرش کے اوپر ایک مومن بھی نظر نہ آ, سب چلے گئے, مسجد خالی ہو جائے, تو دل پہ ایک گھونسا لگے گا. یہ تنہائی دل کو توڑ دینے والی ہے, اور یہ تنہائی نظر آئی ہے تو کربلا میں نظر آئی ہے, کہ جب چوتھے امام نے نماز فجر کے لیے آنکھ کھولی تو وہ علی اکبر اذان دے رہے ہیں, وہ بابا کی آواز آ رہی ہے, وہ چچا عباس کی آواز آ رہی ہے, وہ اصحاب امام حسین کی آوازیں آ رہی ہیں. لیکن اب جو نماز پڑھنے کے بعد بے ہوش ہوئے تو کسی نے کاندھا ہلایا, اب جو آنکھ کھول کے دیکھا تو کوئی سر سے پاؤں تک خون میں ڈوبا ہوا کھڑا ہے, امامے کے پیج کٹے ہوئے ہیں, آستینیں چڑھی ہوئی ہیں, کوہنیوں سے خون کے فوارے جاری ہیں. ایک مرتبہ غور سے دیکھا, فرمایا بابا یہ آپ ہیں. امام کا جملہ موجود ہے, خدا کی قسم میں اپنے بابا کو پہچان نہیں پایا, کہ آپ کا یہ عالم کیا عالم ہو گیا, میرا چچا عباس کہاں ہے, آواز اب کس کس کو پوچھو گے, اب یا تو تم موجود ہو یا ہم موجود. یہ تنہائی کا بڑا سا, یہ تنہائی کے ایک دم اچانک سب چلے گئے, اب کوئی نہیں, فرمایا اب تم ہو یا ہم ہیں. تو کوہنیاں ٹکائیں, وہ جھولے کی طرف دیکھا, کہا بابا میرا بھیا کیا اما کی گود میں, آواز سجاد جھولے کی طرف نہ دیکھیے, ہمارے چہرے کی طرف دیکھیے.
یہ ہمارے چہرے پہ علی اصغر کا خون ہے. پھر فرمایا جب قید شام سے چھوٹ کے مدینے جائیے گا ہمارے شیعوں کو ہمارا سلام دیا کہ یہ شرط وفا یہ جب ٹھنڈا پانی پئیں تو ہماری پیاس کو یاد کریں, جب کسی پر رونا آئے تو ہماری مصیبت پر. آپ کی آوازیں بلند ہو گئی, چند جملے مصائب کے اور سننے ہو. دکھے ہوئے دلوں کے مرہم کے لیے طریقہ ہی ہے کہ کوئی مومنہ دنیا سے جائے تو اس بی بی کے مصائب یاد کیے جاتے ہیں جو 18 برس کے سن میں اپنا مرثیہ اپنے آپ کہ صبت علیہ مصائب اللہ النہا. اے بابا وہ مصیبتیں پڑھی کہ اگر دنوں پہ پڑھتی تو مثل شب تاریخ ہو جاتی. دیکھیے ایک کتابچہ ہے جس کا نام ہے مقتل جناب محسن, اس میں ایک روایت ہے, وہ روایت سن لیں اور میں مجلس کو تمام کر دوں. وہ روایت یہ ہے کہ جناب فضہ کہتی ہیں کہ جب سے میری شہزادی کے پہلو کا دروازہ گرایا گیا تو میں دیکھتی تھی کہ میری شہزادی کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ پاتی. آپ بیٹھے بیٹھے نماز پڑھتی تھی اور داہنے ہاتھ سے نماز بھی نہیں پڑھ پاتی, اس لیے کہ جب آپ اس دروازے کو روک رہی تھی جس دروازے کو گرایا جا رہا تھا تو قنفذ نے ایک تازیانہ مارا تھا. بی بی بائیں ہاتھ سے تسبیح پڑھتی تھی اور کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ پاتی تھی. جناب فضہ کہتی ہیں میں بہت غور سے دیکھتی تھی کہ نماز شب پڑھنے کے بعد میری مالکہ اس دروازے کے قریب جاتی تھی بیٹھے بیٹھے اور کچھ جلی ہوئی لکڑیاں نکالتی تھی اور ان جلی ہوئی لکڑیوں کو نکال کے سونگتی تھی اور ایک مرتبہ چیخ مار کے روتی تھی. فضہ کہتی ہے ایک بار میں نے پوچھ لیا کہ بی بی اتنا بتائیے یہ دروازے کی جلی لکڑیوں کو سونگھ کے روتی کیوں ہے؟ فرمایا ارے فضہ تجھے کیا معلوم, مجھے ان جلی ہوئی لکڑیوں میں اپنے محسن کے خون کی خوشبو آتی ہے. ہائے میرا محسن جس کا نام میرا بابا رکھے گیا. اب دیکھیں یہ سیدہ کا گھر ہے, سیدہ موتیں ہر گھر میں ہوتی ہیں, جنازے ہر گھر سے نکلتے ہیں, لیکن جس گھر سے جنازہ نکلتا ہے کچھ سال گزرنے کے بعد اسی گھر میں برات بھی نظر آتی ہے. جس گھر سے رونے کی آوازیں آتی ہیں کچھ دن گزرتے ہیں تو قہقہوں کی آوازیں بھی آتی ہیں. لیکن ہائے خانہ سیدہ کہ اس گھر میں صرف اور صرف میتیں نکلتی نظر آئی ہیں, اس گھر سے صرف اور صرف رونے کی آوازیں سنائی دی ہیں. بغور سے سن لیجئے, ایک منٹ میں مجلس تمام کر رہا ہوں. اب یہی گھر تھا اور یہی جگہ تھی جہاں جناب سیدہ بیٹھ کے اپنے محسن کو روتی تھی. کربلا میں سیدہ کا گھر اجڑا, 50 برس بعد ایک لٹا ہوا قافلہ واپس آیا. اس قافلے میں ایک لٹی ہوئی سیدہ کی بہو واپس آئی جس کا نام جناب ام رباب تھا, جس کی مانگ بھی اجڑ گئی تھی, جس کی گود بھی اجڑ گئی تھی. ام رباب کبھی سائے میں نہیں بیٹھتی تھی, ہمیشہ دھوپ میں بیٹھ کے روتی تھی. ارے سیدہ کی بہو تھی تو اسی گھر میں رہتی تھی مگر سائے میں نہیں بیٹھتی تھی, ہمیشہ دھوپ میں بیٹھ کے روتی تھی. ایک دن چوتھے امام نے حکم خدا سنایا کہ اماں حکم خدا آیا ہے, مختار نے انتقام لے لیا, حرملہ واصل جہنم ہو گیا, اب سائے میں چلیے. جب جناب ام رباب سائے میں آئی تو لکھائے بیٹھی نہیں, ایک مرتبہ دل پکڑ کے لیٹ گئی. اللہ اس کے بعد آپ اٹھی نہیں, آپ کا جنازہ اٹھایا گیا. جب جناب ام رباب کو غسل ہو رہا تھا تو ایک عورت نے دیکھا کہ بی بی ام رباب کے دامن میں کچھ بندھا ہے. وہ عورت سمجھی کہ شاید زیورات بندھے ہوں گے. اب جو دامن کو کھولا گیا تو دامن ام رباب سے زیور برآمد نہیں ہوئے, علی اصغر کے جھولے کی لکڑیاں برآمد ہوئی. ارے جس گھر میں سیدہ لکڑیوں کو سونگھ کے روتی تھی, ہائے میرا محسن, اسی گھر میں سیدہ کی بہو علی اصغر کے جھولے کی لکڑیاں, ہائے میرا اللہ, ہائے میرا پیاسا. مرضیہ زیدی مرحومہ بنت ہدایت حسین زیدی کے روح میں سر.